आका करीम अलैहिस्सलाम का फरमान अलीशान आया जाएगा तो उनके लिबास उतार दिए जाएंगे। हजरत ऐशा सदीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर एक दूसरे को हया नहीं आएगा किसी औरत को मर्द से या मर्द को औरत से? इस वक्त तवज्जो है ना, सबकी तवज्जो है ना जी, माशाल्लाह। तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐशा मामला कुछ आगे है, ऐशा सदीका मामला कुछ इससे भी और आगे है। पूछा गया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक्त किसी को किसी की पहचान नहीं होगी, खौफनाक दिन होगा। उस वक्त हर किसी को अपनी परेशानी होगी, कोई किसी को देखने की बजाय, देख तो दूर की बात है, आंख उठाकर भी नहीं देखेगा। हर किसी को अपनी फिक्र होगी, हर कोई अपनी नेकियों की तलाश में होगा। और रोज़े हश्र के बारे में आता है कि आका करीम अलैहिस्सलाम का फरमान अलीशान है कि रोज़े हश्र के दिन नेकियों का वजन किया जाएगा। एक अल्लाह के प्यारे के नामा अमाल में से एक नेकी कम हो, उसको हुक्म मिलेगा जाके नेकी लेके आओ। बेटी बेटे रिश्तेदार सब जमा है, माँ बाप है, वो दोस्त है जिनकी खातिर दिन रात झूठ बोलना पड़ता था, हर काम करना पड़ता था, आप जाके नेकी लेगा, भागेगा दौड़ेगा। सब औलाद बीवी बच्चे नेकी देने से इनकार कर जाए। सब कहेंगे हम खुद पहले परेशान है, आपको नेकी कैसे दे, हम तो नेकी नहीं दे सकते। देखिए इस वक्त जब मुश्किल होता है, अगर किसी को एक रियाल या एक रुपया भी जरूरत तो कोई नहीं देता, ये कहते हैं कि हम खुद परेशान है, आपको कैसे दे, कैसे पैसे दे। अगर किसी के जेब में 50,000 भी खड़ा होगा फिर भी इनकार करते हैं, लेकिन बेटे बेटी माँ बाप रिश्तेदार सब इनकार कर जाएंगे, भागेगा दौड़ेगा, नेकी कहीं से नहीं मिलेगी। ऐसे सीधा रास्ते में जाता हुआ एक आदमी देखेगा, पूछेगा क्या है मेरे दोस्त, आपको क्या परेशानी है? बताएगा कि मेरे नामा अमाल में से एक नेकी कम है जिसकी वजह से मुझे जहन्नम में डाला जाएगा। वो कहेगा कि मेरे नामा अमाल में सिर्फ एक नेकी है, मैंने तो वैसे जहन्नम में जाना है, आप ये नेकी लेके जन्नत में चले। खुशी से अल्लाह पाक की बारगाह में हाजिर होगा, अर्ज करेगा कि या अल्लाह, जो मेरे नामे अमाल में से एक नेकी कम थी वो मुझे मिल गई, अब मुझे जन्नत मिल जाए। अल्लाह पाक का हुक्म होगा कि आज के दिन में तो मैं सखी था, वो कौन है जिसने इतनी बड़ी सखावत की, आपको नेकी दिया, उसको बुलाया जाए। जब उस शख्स को बुलाया जाएगा, अल्लाह पाक पहले शख्स को हुक्म देगा कि तुम भी जन्नत में जाओ, इसको भी साथ जन्नत में। कहने का मकसद ये है, कहने का मकसद तो आप लोग मेरे ख्याल में कुछ समझ गए हैं, बाकी नहीं समझे। देखो जिस औलाद के लिए आज मैं अपने तौर पे बात कर रहा हूँ, हम परदेश में हैं, मुसीबतें काट रहे हैं, तरह तरह की परेशानियां हैं, हर किस्म की परेशानी है, लेकिन यही औलाद भी रोज़े हश्र के दिन एक नेकी अगर कम हो गई तो इनकार कर जाएगी। तो उससे बेहतर है कि जिस मकाम पे हम आज आए हैं, इस मकाम पे इस दुनिया की दौलत को भी इकट्ठा करें और आखिरत की दौलत को भी। ये दौलत दुनिया औलाद फानी है, लेकिन जो ईमान की दौलत है वो दुनिया की दौलत भी है, कब्र की दौलत भी है और हश्र की दौलत भी है। आगे जो हमारी ज़ियारत है उसका नाम है नहर जुबैदा रहमतुल्लाह अलैह। खलीफा हारून रशीद की बीवी का नाम था जुबैदा मलिका। वो अल्लाह की बंदी हज करने आई, देखा मीना मुज़दलिफा अरफात में पानी की कमी की वजह से हाजों का इंतकाल हो रहा है। अल्लाह की बंदी ने मैदान अरफात में अपने रब से दुआ की। मैंने आपको पहले भी बताया, मैदान अरफात में जो भी दुआ करोगे कबूल हो जाएगी। 2016 की बात है, हाजी के ऊपर ऐसे गाड़ी लेके आए, एक आपके इंडिया का एक हाजी था, बहुत ज़ईफ उम्र था, कहता कि बेटा मुझे इतना ही दर्द है बहुत शदीद। अरफात में उतरा है गाड़ी से, दुआ की है या अल्लाह या मौत दे या शफा दे। जब वो वापस आए तो बकौल उसके कहने के कहता है कि बेटा मुझे शफा मिली।
یہ 2016 کی بات ہے. جب اس نے دعا کی اللہ پاک نے دعا قبول کی. جب واپس کی جا کے سب کو بتایا کہ یہ نیک کام کرنا چاہتے ہو, کسی نے کہا زندگی کا علم نہیں ہے, یہ تو وسیع کام ہے. اللہ کی بندی نے اپنے رب سے دعا کی. اللہ پاک کی مدد سے عراق میں ایک دریا ہے جس کا نام ہے دریا دجلہ, یہ سیدھے ہاتھ کی طرف دیکھے, اس سے یہ نہر بنوا کے مینا مزدلفہ عرفات میں پانی کا انتظام کیا. یہ آپ کو پہاڑ کے دامن میں نہر نظر آ رہی ہے, دیوار نظر آ رہی ہے, اسی کا نام ہے نہر زبیدہ رحمۃ اللہ علیہ. جب کام مکمل ہو گیا, سب رشتہ داروں عزیزوں نے مل کر پوچھا کہ اس پر لاگت کتنی لگی ہے. سبحان اللہ, لاگت کی بات ہوئی, سب نے پوچھا کہ اس پر لاگت کتنی لگی. اللہ کی بندی معاملہ ہے. آج تک کسی کو اس کی لاگت کا علم نہیں. ہم 10 روپے مسجد کا چندہ دیتے ہیں, پہلے 3 بار اعلان ہوتا ہے. کوئی نیک کام کرتے ہیں, پہلے سب کو بتاتے ہیں کہ یہ نیک کام ہو رہا ہے. لیکن اس پہ دیکھو, عراق کے ملک عراق سے یہ نہر بنوا کے شام, طیف, مزدلفہ, عرفات میں کروڑوں اربوں خربوں کی لاگت لگی, لیکن آج تک کسی کو علم بھی نہیں. جب وہ ٹھیکیدار مزدور اپنی اجرت مانگنے کے لیے اللہ کی بندی کے پاس پہنچے تو اللہ کی بندی میں نے یہ جو کام کیا ہے اللہ کی رضا کے لیے بغیر حساب و کتاب کے لیے کیا ہے. آج تک کسی کو اس کی لاگت کا علم بھی نہیں. اور جتنا مزدوروں ٹھیکیداروں نے لیا بغیر حساب و کتاب کے لیے, اس کے بعد اللہ کی بندی نے دعا کی کہ یا اللہ جیسے میں نے تیرا کام بغیر حساب و کتاب کے کیا ہے, تو بھی بغیر حساب و کتاب کے مجھے جنت عطا فرما. تو اللہ پاک نے اپنی بندی کی دعا قبول فرمائی. اپنے لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں, یہ مزدلفہ کا اسٹیشن ہے. یہ آپ کے سامنے مزدلفہ کا اسٹیشن بھی ہے, میٹرو ٹرین کی پل بھی ہے. 9 ذی الحجہ کو جب سورج غروب ہو جاتا ہے, مغرب کی اذان ختم ہونے کے بعد سب حاجی واپس آتے ہیں. اسی میدان میں آ کے 2 نمازیں ادا کرتے ہیں. کون کون سی؟ ایک مغرب اور دوسری عشاء کی, ایک ہی ساتھ میں ملا کے. اپنے گھر میں دونوں سائڈوں پہ دیکھیے, یہ لال کلر کے راستے پیدل جانے والوں کے لیے راستے ہیں. اس میدان میں 10 کی رات کو سب حاجی قیام کرتے ہیں. اور اس میدان میں ایک زیارت ہے جس کا نام ہے مسجد مشعر الحرام. قرآن پاک کا 2 پارہ سورۃ بقرہ میں بھی اس کا ذکر آتا ہے. پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب حج پر ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرفات سے واپسی ہے, تو اسی جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی اس مسجد سے گزرو اللہ کا ذکر کرو. اپنے سیدھے ہاتھ کی طرف دیکھیں اور اللہ کا ذکر کرو. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان اللہ العظیم. یہ بہت عظیم میدان ہے. ہر میدان میں خیمے ہوتے ہیں, ایسی ہوتے ہیں, لیکن اس میدان میں ہر چیز ختم ہو گئی ہے. ایسی ختم, کمبل ختم, تکیے ختم, بلڈنگ ختم, خیمے ختم, کچھ بھی نہیں ہوگا. 10 کی رات کو سب حاجی اس میدان میں, کھلے وسیع میدان میں قیام کریں گے. کچھ بھی نہیں ہوگا, زمین کے نیچے ساری رات قیام کریں گے. یہ ظاہر لگے کہ آپ کو چھوٹے چھوٹے پتھر نظر آ رہے ہیں سب کو. یہ سامنے پتھر نظر آ رہے ہیں. اس میدان سے حاجی لوگ 10 کی رات کو کنکرا اکٹھی کرتے ہیں, جو 10 ذی الحجہ کو فجر کی نماز کے بعد جا کے جمرات کو رمی کرتے ہیں. حج مکمل ہوتا ہے. اگر کوئی حاجی اس میدان کے علاوہ کسی دوسری جگہ سے کنکرا اٹھا کے رمی کرے گا, رمی تو ہو جائے گی لیکن سنت ادا نہیں ہوگی, کیونکہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میدان سے کنکرا اٹھا کر رمی کی. اللہ پاک ہم سب کو سنت پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. بہت کھلا وسیع میدان ہے. یہ میٹرو ٹرین جو ہے یہ صرف حج کے دنوں میں چلتی ہے, باقی سال کے کسی دن بھی اس کے اوپر میٹرو ٹرین نہیں چلتی. اور ابھی یہی میٹرو ٹرین تیار ہو رہی ہے مکہ سے مدینہ منورہ جدہ کے لیے. لیکن وہ کامیاب تو نہیں ہوگی کیونکہ حاجیوں پہ اتنا سامان ہوتے ہیں, تو بسم اللہ سے حاجی اٹھا کے حرم کے قریب کیسے سامان لے کے جائیں.
اور ان گاڑیوں کا کرایہ تو ادھر ہی لگ جائے گا سامان اٹھاتے ہیں. آگے وہ جگہ آپ کو دکھائیں گے. ان خیموں کو چھوڑو, یہ آپ کے سیدھے ہاتھ کی طرف جو خیمے نظر آ رہے ہیں یہ ابھی شروع ہو رہے ہیں. ابھی بہت دور دور تک آپ کو خیمے نظر آئیں گے. پہلے آپ کو چند ایسے مقامات ہیں جو قریب قریب ہیں اور چھوٹے چھوٹے ہیں. پہلے آپ ان کی زیارتیں کر لو, ان کو دیکھ لو, اس کے بعد آپ کو انشاءاللہ اس کے بارے میں بھی بتائیں گے اور گاڑی پل کے اوپر کھڑی کر کے آپ کو دکھائیں گے. آگے جو جگہ آ رہی ہے اس کا نام ہے وادی محسر. اس جگہ پر اللہ پاک کا عذاب نازل ہوا تھا. اس نے ادھر ایک گرجا نما گھر بنایا کہ سب لوگ ادھر آئیں گے, طواف کریں گے, عمرہ کریں گے. تو کسی مسلمان کو علم ہوا, اس نے جا کے اس میں گندگی پھینکی. غصے کی حالت میں آ گیا, کہنے لگا کہ میں بھی جا کے خانہ کعبہ کو معاذ اللہ شہید کرتا ہوں. جب وہ اپنا ہاتھوں کا لشکر لے کر مینا مزدلفہ کے درمیان میں پہنچا, شام ہو گئی. کہنے لگا کہ آج رات ادھر ہی قیام کرتے, جیسے صبح ہوگی جا کے خانہ کعبہ کو معاذ اللہ شہید کیا جائے گا. تو جس کا گھر ہوتا ہے وہ اپنے گھر کی خود حفاظت کرتا ہے. تو اللہ پاک نے چھوٹے چھوٹے آنکھوں سے کہ میں نے ہاتھی والوں کا کیا حال کیا. یا کریم علیہ السلام کی ولادت سے 55 دن پہلے عذاب نازل ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جب بھی عذاب والی جگہ سے گزرو تو استغفر اللہ پڑھو. یہ پل ختم ہوگی, یہ میٹرو ٹرین کا بہت بڑا اسٹیشن ہے مزدلفہ کے میدان میں. اور آپ اپنے سیدھے ہاتھ کی طرف دیکھو, آپ کو وہ جگہ دکھاتے ہیں پہلے, یا آپ کے سیدھے ہاتھ کی طرف دیکھو خالی جگہ نظر آ رہی ہے. سب پڑھو استغفر اللہ ربی من کل ذنب و توب الیہ. اللہ پاک ہم سب کو دنیا اور آخرت کے عذاب سے محفوظ فرمائے. ایسے بات یہ جگہ آپ نے زیارت تو نہیں کی, یہ تو آپ نے عبرت کی نظر سے دیکھا نا. آگے آپ کو زیارت کرائیں گے مقام اسماعیل علیہ السلام کی, وہ مقام جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے پیارے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے گئے. سب نے سنا ہے نا. تو آج اللہ پاک نے ہم سب کو وہ سعادت نصیب کیا کہ ہم اپنی آنکھوں سے اس کی زیارت کریں گے. ابھی گاڑی رکے گی, آگے ایک چھوٹی سی پہاڑی ہے جس کے اوپر 2-3 فٹ کا مینار نظر آئے گا. جیسے مسجد کا مینار ہوتا ہے اس کے اندر سوراخ ہوتا ہے. آپ کے الٹے ہاتھ کی طرف آگے تھوڑا گاڑی جا کے رکے گی, آپ زیارت کریں گے. سب نے آگے کی طرف دیکھنا, بائیں ہاتھ کی طرف, آگے کی طرف. ہاں جی, ماما بھائی کی طرف بالکل سامنے دیکھیں. اچھا کہاں ابھی دیکھیے اپنے الٹے ہاتھ کی طرف بالکل سامنے. سب کو نظر آ رہا ہے بالکل پہاڑی کے اوپر چھوٹا سا پہاڑ, چھوٹا سا مینار. سب کی زیارت ہو گیا جی, ماشاءاللہ. اچھا جی, ایسا بات اب توجہ سے سنیں. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے پیارے بیٹے کو لے کر آ رہے تھے, راستے میں شیطان ملا. کہتا ہے کہ اے ابراہیم, آج تک کسی نے بیٹے کو بھی قربان کیا ہے, خواب تو معاذ اللہ جھوٹے بھی ہو سکتے ہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سوچا کہ یہ جب اس مقام پر پہنچے, لٹایا گیا, آنکھوں پر پٹی باندھی گئی, چھری کو تیز کیا گیا, تو اللہ پاک کا حکم ہوا کہ اے چھری اسماعیل کی گردن پر نشان تک نہیں لگنا چاہیے. تو اللہ پاک نے جنت سے ایک دمبا بھیجا, حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بچا لیا. اسی روز سے قربانی کا سلسلہ شروع ہوا اور روز قیامت تک رہے گا. اللہ پاک ہم سب کو رزق حلال سے قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہم سب کو اس پاک سر زمین پر قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ اس سائڈ پہ نفق سے دور ہے کیونکہ لاکھوں کی تعداد میں بکرے ہوتے ہیں. آگے ہماری زیارت ہے مسجد خیب کی. ابھی ہماری گاڑی الحمدللہ اللہ پاک کی کرم سے
मैदान मिना में आ गए, इसे वादी मिना भी कहते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज करने के लिए आए तो इस मैदान में आका करीम अलैहिस्सलाम एक जगह पे खड़े होकर फरमाया कि इसी जगह पर 70 अंबिया कराम ने नमाज अदा की है और 70 अंबिया कराम की कब्र मुबारक भी है। मेरी तरफ से अभी वो आपको दिखाई मस्जिद की जियारत करा रहे हैं आपको। ये आपके उल्टे हाथ की तरफ बिल्डिंग के पीछे मस्जिद आपको नजर आएगी जिसका नाम है मस्जिद है 4 मीनार वाली मस्जिद है जिसका नाम है मस्जिद है। प्यारे आका करीम अलैहिस्सलाम ने इसी जगह पर फरमाया कि 70 अंबिया कराम ने नमाज अदा की और 70 अंबिया कराम की कब्र मुबारक भी है। इसके बिल्कुल सामने की तरफ देखिए, आगे की तरफ आपको एक बड़े वाली इमारत नजर आएगी, उसके दरमियान से पुलें बनी हुई है और ऊपर बहुत बड़ा एक सफेद कलर का छतरी है, सबको नजर आ रहा है। गाड़ी के बिल्कुल सामने देखिए सीट में ये है जमरात का मकाम जिन्हें शैतान कहते हैं। 10 से 11 12 3 दिन के लिए हाजी आते हैं, कंकड़ मारते हैं, हज मुकम्मल होता है। अगर कोई हाजी 13 की रात को भी क्या करेगा, 13 को कंकड़ मारना भी उस पर लाजिम हो जाता है। ये देखो कैंप टेंट अल्लाह पाक हम सबको शैतान की शर से महफूज फरमाए। अब देखो अपने सीधे हाथ की तरफ सब बोलो सुभान अल्लाह। ऐसे पर देखो कैसे खूबसूरत मंजर नजर आ रहे हैं, जिसको खूबसूरत मंजर नजर आए वो बोले सुभान अल्लाह। ये मीना शरीफ है, इसे वादी मीना भी कहते हैं। इस मैदान में हाजी 8 ज़िलहिज्जा को अपने होटल से या हरम पाक से एहराम बांध कर आते हैं। इस मैदान में आके 5 नमाजें अदा करते हैं, ज़ुहर असर मगरिब इशा और 9 ज़िलहिज्जा की फजर की नमाज। उसके बाद सारी रात इस मैदान में क़ियाम करते हैं। जैसे ही सुबह होती है 9 ज़िलहिज्जा के दिन को फजर की नमाज अदा करने के बाद मैदान अरफात की तरफ रवाना होते हैं। ये वो खैमे न इनको आग लग के न इनके अंदर पानी जाता है। आपने सुना होगा कि 1997 में जब खैमों को आग लगी थी तो तकरीबन 1200 हुजाजे कराम शहीद हो गए थे। अल्लाह पाक उन शहादा के दर्जात बुलंद फरमाए। अल्लाह पाक उनके तोफैल जितने भी मुसलमान इस दुनिया से चले गए सबको जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। ऐसे बात ये तकरीबन 1 किलोमीटर का सफर है, नफा का है और बहुत बड़ा पहाड़ है जिसके नीचे से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक की तरफ से देखो मालिक कैसी शान वाला है, क्या क्या नजारे हैं मालिक की शान के, कुदरत का निजाम कैसे है। बहुत बड़ा पहाड़ उसके दरमियान से ये भी अल्लाह की शान है। हम कौन कौन सी अल्लाह पाक की नेमत को ये भुला सकते हैं। ये जैसे खत्म होगी आप अपने राइट साइड में देखेंगे, सीधे हाथ की तरफ आपको दोबारा खैमों का मंजर नजर आएगा। ये सीधे हाथ की तरफ देखिए, ये दिन हुई आगे हमारी ज़ियारत है जबल नूर की जिसके ऊपर है गार हिरा, जिस मकाम पर कुरान पाक की पहली वही नाज़िल हुई इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। उस वक्त जब हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मकाम पर बैठकर इबादत कर रहे थे। आप सल्लल्लाहु ने इस मकाम पर बैठकर 40 दिन इबादत की है। अल्लाह पाक हम सबको इबादत करने की तौफीक अता फरमाए। ऐसे बात उससे पहले मक्कतुल मुकर्रमा के चंद ऐसे तबरुकात होते हैं जिनमें अल्लाह पाक ने शिफा रखी है और प्यारे आका करीम अलैहिस्सलाम का फरमान आली शान है शिफा है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु के दौर में कोई मेडिसिन तो नहीं थी। जो भी बीमार आप सल्लल्लाहु की खिदमत में हाजिर होता, आप सल्लल्लाहु जिस चीज के लिए उसको इशारा करते अल्लाह पाक शिफा अता फरमाते। एक होता है कुलवंजी का तेल, नबी पाक सल्लल्लाहु का फरमान है कुलवंजी में मौत के अलावा हर बीमारी की शिफा है। अगर किसी को जिस्म के अंदर की कोई भी तकलीफ है, बीमारी है, दूध को गर्म करके रात को 4-5 बूंद इसमें डाल के इस्तेमाल करेंगे अल्लाह शिफा देगा। अगर पैर की तकलीफ है, इधर भी आपको मसला है यानी कि घुटनों में दर्द है या जोड़ों में या पाँव वगैरह सूज जाते हैं, इधर भी मालिश करोगे अल्लाह पाक शिफा अता फरमाएगा। और अगर कोई फालिज या लकवे का मरीज है तो वो भी इस्तेमाल करेंगे अल्लाह उनको भी शिफा अता फरमाएगा।
یہ آپ کے سامنے ہے صرف 20 ریال کا. پورا دن اور کا عجبہ کا پاؤڈر بھی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک صحابی کو دل کا اٹیک ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے گئے, سینے پر ہاتھ رکھا, ٹھنڈک محسوس ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو دل کا اٹیک ہو رہا ہے, 7 دانے عجبہ کے گھٹنوں سمیت پیس کر کھلا دو. جب کھلایا تو بعد میں کبھی بھی درد نہ ہوا. اس میں دل کے اٹیک, شوگر, کینسر, بلڈ پریشر اور مرد اور عورتوں کے لیے جتنا بھی بے اولادی کے لیے بیماری اللہ پاک نے شفا رکھی. یہ آپ کو 10 ریال کی ایک ڈبی ملے گی. یہ 10 ریال کی ایک ڈبی آپ کو ملے گی. اور اس کے علاوہ سرمہ ہے اسمد, یہ سامنے آپ کے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے سب سے جو افضل سرمہ ہے وہ اسمد ہے. یہ آب زمزم اور عرق گلاب سے بنا ہوتا ہے. اسمد سرمہ استعمال کرنا یہ سنت ہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی اسمد استعمال کرتے تھے. یہ آپ کو 10 ریال کے 3 ملیں گے. اور اگر کوئی پورا باکس لے گا تو پھر 40 کا آپ کو ملے گا. اور خوشبو بھی ہے عود بخور, عود بخور کی خوشبو بھی ہے. یہ بیت اللہ کے غلاف پہ لگائی جاتی ہے. خوشبو لگانا ویسے بھی سنت ہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے پہلے خوشبو لگاتے تھے. یہ 30 کی ایک ہے اور 50 ریال کی 2 خوشبو آپ کو ملیں گی. جن حضرات کو چاہیے تو میں آتا ہوں وہ لے سکتے ہیں, اور باقی انشاءاللہ جیسے زیارت ہے کہ آپ کو زیارت کرائیں گے.